प्रोग्राम ब्रेकिंग बैरियर्स, मैं हूं आपकी होस्ट आलिया। ईरान ने पाकिस्तान को फ्रेंडली एंड ब्रदरली कंट्री कहा है, ब्रदर पाकिस्तान कहा है। तो क्या इससे ये पता चलता है कि दोनों मुल्कों के बीच कॉन्फ्लिक्ट डिसॉल्व हो रहा है? इसी के साथ प्रेसिडेंट जो बाइडेन की भी ईरान और पाकिस्तान पर एक बड़ी स्टेटमेंट सामने आई है। वो क्या है? लेकिन पहले बात की लेते हैं कि ईरान और पाकिस्तान के बीच अब कॉन्फ्लिक्ट डिसॉल्व होता हुआ नजर आ रहा है। इसकी वजह यह है कि ईरान की तरफ से एक स्टेटमेंट आई है जिसमें पाकिस्तान को फ्रेंडली ब्रदरली कंट्री, फ्रेंडली ब्रदरली गवर्नमेंट पाकिस्तान कहा गया है। तो ईरान पाकिस्तान को भाई क्यों कह रहा है? मैं आपके सामने रखे देती हूँ जो उनकी स्टेटमेंट है, जिससे हमें पता चलेगा कि उन्होंने ये बात किस नज़र से की है, वो इसके बारे में क्या समझ रहे हैं। क्योंकि कुछ लोग ये कह रहे हैं कि देखिए ये जो स्टेटमेंट आई है इसके बाद फौरी तौर पर ये जो कॉन्फ्लिक्ट है ये ख़त्म हो गया, अब कोई मसला नहीं है वगैरह। जो कॉन्फ्लिक्ट है वो तो लग रहा है कि ये डिसॉल्व हो गई है, सिचुएशन जो एस्केलेट हुई थी, लेकिन इसमें अभी इसके अलावा उनका क्या एंगल है? एक तो ये कि उन्होंने ये कहा कि the two nations and the two governments of the Islamic Republic of Iran and Pakistan does not allow the enemies to darken the good relations, fraternal relations between the two countries. Iran considers the security of the people and the integrity of the country as its red line. यानी एक तरफ जहां उन्होंने कहा कि हम अपने दुश्मनों को इजाज़त नहीं देंगे कि दोनों फ्रेंडली ब्रदरली कंट्रीज़ के बीच जो है वो कोई इस तरह की सिचुएशन एस्केलेट हो और जंग हो और हमारे बीच में लड़ाई झगड़ा करवाया जाए, फसाद करवाया जाए। यानी उनका कहने का मकसद ये है कि ये कोई और फसाद करवा रहा है। अब ये कोई और, उनका इशारा किसकी तरफ है आप जानते हैं, क्योंकि इस वक्त ईरान और पाकिस्तान के बीच का एक कॉन्फ्लिक्ट सिर्फ ये इस खित्ते का, इस रीजन का कॉन्फ्लिक्ट नहीं है, बल्कि क्योंकि ईरान और भी जंगों में इस वक्त मुलव्वस है, तो इस बिना पर ये कॉन्फ्लिक्ट बढ़ जाता है। तो उन्होंने कहा कि दुश्मन तो आप जानते हैं कि जो इस वक्त उस जंग में, मिडिल ईस्ट की जंग में उनके दुश्मन है, उनको वो कह रहे हैं कि हमारे बीच में कुछ ऐसा करवाया जा रहा है। अच्छा, इसी के साथ उनका ये कहना कि रेड लाइन है हमारी सिक्योरिटी, तो उसमें वो ये वही रेड लाइन है जो इमरान खान के सपोर्टर्स कहते हैं ना, हमारी रेड लाइन है खान साहब, तो ये भाई वही रेड लाइन है, ये भी उन्होंने कह दिया। अच्छा, साथ उन्होंने कहा कि हम स्ट्रांगली एक्सपेक्ट करते हैं अपने फ्रेंडली एंड ब्रदरली गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से कि वो अपनी कमिटमेंट्स जो है पूरी करे टू प्रिवेंट जो बेसिस ऑफ टेररिस्ट ग्रुप्स हैं, पाकिस्तान के जो दहशतगर्द ग्रुप हैं वो जो दूसरे मुल्कों में काम कर रहे हैं, उनको रोका जाए, उनको पकड़ा जाए। उनकी ये भी तवक्को आता है, साथ ही उन्होंने ये भी कहा है। अच्छा, इसके अलावा उन्होंने एक और चीज़ कही जिसमें उनकी तरफ से कहा गया, ईरान की तरफ से, कि हम कंडेम करते हैं दी अनबैलेंस्ड एंड अनएक्सेप्टेबल एक्शन ऑफ पाकिस्तान इन द ड्रोन अटैक ऑन नॉन ईरानियन सिटीजन्स इन अ विलेज ऑन द बॉर्डर वॉल ऑफ द टू कंट्रीज। अब ये जो अनबैलेंस्ड उन्होंने बात की है, तो अनबैलेंस्ड क्या इसलिए कहा है कि एक तरफ ज्यादा लोग हलाक हुए हैं, दूसरी तरफ कम लोग हलाक हुए हैं। ईरान ने जब किया था तो उसमें कम लोग मारे गए थे, जो पाकिस्तान ने किया उसमें ज्यादा लोग मारे गए, या फिर वो इस बात को इस तरह ले रहे हैं कि क्योंकि नॉन ईरानियन लोगों को आपने निशाना बनाया, आपने तो पाकिस्तानी लोगों को ही निशाना बना दिया, तो इस वजह से वो ये कह रहे हैं कि अनबैलेंस्ड है। क्योंकि जिस तरह की स्ट्राइक ईरान ने की, के कहा कि जी हमला भी कर दिया और साथ में कहा कि हमने तो ये वहां पर मौजूद दहशतगर्द ग्रुप को जो है वो निशाना बनाया, बिल्कुल उसी तरीके से सोच समझ के पाकिस्तान ने भी वैसी स्ट्राइक की और उन्होंने कहा कि हमने तो आपकी सरजमीन को निशाना नहीं बनाया, वो तो हम जो कहते आ रहे हैं कि यहाँ पर ये लोग अलहदगी पसंद है मौजूद हैं, हमने तो उनको निशाना बनाया। तो इस उसमें तो बिल्कुल ही एक तरह की स्ट्राइक की गई थी, लेकिन लोग एक तरफ ज्यादा मारे गए, कम मारे गए, दूसरी तरफ उन्होंने कहा कि ये तो नॉन ईरानियन है, इस तरीके से देखा जाए तो वो ये कह रहे हैं कि जनाब अनबैलेंस्ड है। लेकिन इससे ये बात साबित होती है, ये पता चलता है कि दोनों मुल्कों के बीच जो हालात पैदा हो रहे थे वो अब डिसॉल्व हो गए हैं, और हो सकता है अगले चंद घंटों में देखें। उसमें मसला ये है कि अगर कोई दहशतगर्दाना हमला भी कहीं पर हो जाता है तो उसमें भी मतलब सिचुएशन तो ऐसी होगी ना कि भाई फिर ये कुछ हो गया तो वो कहेंगे हमने तो करवाया नहीं, दहशतगर्द हमले तो आपको पता है वो तो कार्रवाइयाँ तालिबान से लेकर हर तरफ ही हो रही हैं कई इलाकों में। अच्छा, अब प्रेसिडेंट जो बाइडेन की तरफ से क्या कहा गया? अच्छा, प्रेसिडेंट जो बाइडेन की मैं स्टेटमेंट बताने से पहले ईरान और पाकिस्तान के हवाले से, आपको पता है ये तो फिर मीम्स बनती हैं तो फिर दूर तक जाती हैं, तो बड़ी मीम्स बन रही हैं। उसमें एक बात कही गई कि पाकिस्तान और ईरान ने ये फैसला कर लिया है कि तमाम डिप्लोमेटिक और नॉन डिप्लोमेटिक रिलेशंस खत्म कर दिए जाएं, लेकिन ईरान और पाकिस्तान के बीच स्मगलिंग जारी रखने पर इत्तेफाक किया गया। तो देखिए ये बड़ी ही एक
بات ایسی ہے, بڑی گہری بات ہے. اگر آپ دیکھیں کہ کنٹریز کے بیچ جب جنگیں ہو رہی ہوتی ہیں اس وقت بھی ایسی چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں جس سے آپ کو فائدہ ہو رہا ہو کہیں نہ کہیں, اس کو آپ کہتے ہیں اے چلن دیو, یہ چلتے رہے ہیں. تو وہ لوگوں نے جو ہے اس کو, وہ آپ کو پتہ ہی ہے پھر لوگوں کا, تو انہوں نے کہا کہ جناب سارے ریلیشن جو ہیں, سارے سفارتی تعلقات, غیر سفارتی تعلقات, انہوں نے ختم کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا. لیکن دونوں ملکوں کے بیچ اسمگلنگ جاری رکھنے پر اتفاق کیا گیا. چلیں اس سے آگے بڑھیں, آپ کو بتاتے ہیں کہ پریزیڈنٹ جو بائیڈن نے کیا کہا ہے. اب ہوا یہ کہ پریزیڈنٹ جو بائیڈن ایک جگہ پر پہنچے, وہاں پر ان سے سوال کیا گیا کہ بھائی یہ جو ہے معاملہ, یہ آپ کیا کہتے ہیں پاکستان اور ایران کے بیچ جو یہ ہوا اسٹینڈ آف, اور اس میں تو ان کا کہنا یہ تھا پریزیڈنٹ بائیڈن کا, کہ بلکہ میں آپ کو سنوا بھی دیتی ہوں کہ انہوں نے جو بات کہی ہے. As you can see, Iran is not particularly well liked in the region. Yeah. And where that goes, we're working on now. I don't know where that goes. ان کا کہنا اس کے اندر یہ تھا کہ جو ایران ہے, یہ جو کلیش ہوا ہے اور ایران نے جو اسٹرائک کیا, اس سے پتہ ہی چلتا ہے کہ پاکستان کلیش شوز ایران ناٹ ویل لائکڈ ان ریجن. ٹھیک ہے, اب ایران کو انہوں نے نشانہ بنایا, اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ جانتے ہیں کہ اس وقت ایران اور امریکہ جو ہیں وہ تو بالکل ایک دوسرے کے سامنے کھڑے ہیں. جو ایران ہے وہ حوثیز کو بیک کر رہا ہے, اور جو ایک اور شپ ہے امریکہ کا, اس کو نشانہ بنایا گیا ہے, اور اسی پہ جو ہے وہ اور بھی جو سٹرائکس ہیں اس کی طرف سے, یو ایس کی طرف سے, وہ کی گئی ہیں حوثیز پر. تو یہ جو سچویشن ہے وہ تو یہ کہیں گے, لیکن ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ معاملہ کہاں جا رہا ہے. اچھا, اس پہ میں دیکھ رہی تھی کہ ایک اور چیز مجھے نظر آ رہی تھی جس میں جو جان کربی ہیں ان کی طرف سے کہا گیا کہ وی ڈونٹ وانٹ ٹو سی این ایسکیلیشن کلیئرلی ان دی ساؤتھ اینڈ سینٹرل ایشیا اینڈ وی آر ان ٹچ ود آور پاکستانی کاؤنٹر پارٹس. تو اب جو یہ دشمنوں کی بات کی گئی نا کہ جناب ہمارے دشمن یہ چاہتے ہیں, مسئلہ پتہ کیا ہے, اب یہ نہیں پتا ان لوگوں کو کہ پاکستان میں تو دشمن مطلب ہر کوئی دشمن ہے. انڈیا بھی دشمن ہے, اسرائیل بھی دشمن ہے, امریکہ بھی, یعنی جن سے قرض لیتے ہیں وہ قرض کی پیتے تھے میں, اور سمجھتے تھے کہ ہاں رنگ لائے گی اپنی فاقہ مستی ایک دن. وائن بھٹو نے یہ کہا تھا کہ گھاس کھائیں گے ایٹم بم بنائیں گے, تو ابھی تک گھاس ہی کھائی جا رہے ہیں کیونکہ ایٹم بم بنا لیا آپ نے, تو اب تو گھاس تو آپ کو کھانی پڑے گی. تو دوسری طرف آپ دیکھ لیں آپ کے ہمسائے کہاں پہنچ رہے ہیں, مطلب کتنے ترقی کر کے پہنچ گئے وہ جناب, کہاں پر ان کی باتیں ہو رہی ہیں وہ ہم اگلے پروگرام میں بات کریں گے. لیکن یہ جو ہے نا دشمن سمجھنے کا یہ جو مائنڈ سیٹ ہے, تو جن سے آپ قرضہ لیتے ہیں, مطلب کہ آپ یہ سوچیے کتنی احسان فراموشی ہے کہ ہمیشہ سے امریکہ سے لے کر عرب کنٹریز تک سب نے آپ کو ایڈ دی, آپ ان سے پیسے لیتے ہیں, ان کے تیل پر زندہ رہتے ہیں, ان کے پیسے لے کر کھاتے ہیں, ان کے پیسوں پر ہی زندہ رہتے ہیں, پھر دوبارہ کچھ ایسا کرتے ہیں کہ کوئی اور کم دے ہو, وہ بھی کریے تے اور پیسہ چاہیے. اس کے بعد مائنڈ سیٹ وہ بنایا جاتا ہے جس میں یہ کہا جا رہا ہوتا ہے یہ یہود و نصارہ, یہ جو ہیں یہ امریکہ, یہ تو یہی سب کچھ کروا رہا ہے, ساری خانہ خرابی جو ہے وہ اسی نے کروائی ہے. تو جناب جو آپ کو قرض دیتا ہے, جو آپ کو ریٹ دیتا ہے, جس سے پیسے لے کر آپ کھاتے ہیں, آپ اسی کو دشمن کہتے ہیں. تو یہ جو ہے نا ایک بات, یہ اب بہت ہو گیا کہ آپ جن کے قرضوں تلے دبے میں انہیں کو برا, سعودی عربیہ کو بھی برا بھلا کہہ رہی تھی. ابھی جب سمرتی ایرانی وہاں پہ گئی تھی تو کیا ہوا تھا, وہ اس کو برا بھلا کہنا شروع کر دیے. یو اے کے ہیڈ وہاں پہ انڈیا پہنچے تو اس کو برا بھلا کہنا شروع, یہ دیکھو یہ اب ہندوؤں سے مل گئے, یہ دیکھو یہ اب انہوں نے انڈیا سے دوستی لگا لی ہے, ہم پیچھے رہ گئے. یہ جو بات ہے نا, یہ اپنے اندر سے ختم کرنی ہوگی. یا تو پیسے نہ لیں ان کے, یا تو ان کے پیسے لے کے کھائیں نا, یا پھر یہ کہ ان کو دشمن کہنا اور ان کے خلاف بولنا بند کر دیں. اتنی آسان فراموشی نہیں ہونی چاہیے. تو جناب یہ صورت. اچھا, اسی دوران مجھے ایک اور بڑی ایک عجیب و غریب سی پتہ چلا کہ ایک جو ویڈیو ہے وہ وائرل ہو رہی ہے, اور وہ ویڈیو ہے فاروق عبداللہ کی. اچھا, جب یہ میں دیکھ رہی تھی یہ ساری جو ہے ایران اور پاکستان کے بیچ کی جو بھی صورتحال تھی, تو اس میں ٹویٹر پر فاروق عبداللہ جو ہیں وہ بھجن گا رہے ہیں اور ان کی ویڈیو وائرل ہو رہی ہے. میں نے کہا یہ کیا چل رہا ہے. اب اس میں کیونکہ انہوں نے ہیش ٹیگ کسی نے ایران لگایا تھا, وہ لگایا تھا, تو وہ بھی اوپر آ رہی ہے. تو میں نے کہا کیا انہوں نے بھجن مطلب کس بات پہ گائے, ایران اور پاکستان کی اس کے پر گائے. تو پتہ ہی چلا کہ
رام مندر کے اوپر جو ہے وہ بننے کے بعد انہوں نے بھجن گانا شروع کر دیا. اچھا آپ ذرا سن لیجیے گا وہ کیا ہے بھجن ذرا. میرے اب وہ بھجن گا رہے ہیں میرے رام میرے رام. تو اصل میں سٹوری یہ ہے کہ یہ فیک نیوز ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ انہوں نے ابھی نہیں گایا بلکہ یہ کافی عرصہ پہلے کا ہے اور پرانی ویڈیو ہے یہ. تو اس کو جو ہے وہ صحیح مت سمجھیے گا. ہاں گایا ضرور ہے لیکن یہ پرانی ویڈیو ابھی کی ویڈیو نہیں ہے. انہوں نے یہ رام مندر بننے پر نہیں گایا, پہلے گایا. اور دیکھیں یہ تو کوئی میرا خیال ہے اکثر ہی وہ گاتے رہتے ہیں, اس میں ایسی کیا بات ہے, وہ تو یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے اس طرح. تو جناب ابھی تک کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے, دوبارہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے.